अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जैसा कि हमने इरादा किया था कि इंशाअल्लाह ताला तहज्जुद में एक पारा और पढ़ लेंगे, तो आखिर रात का वक्त चल रहा है, हम एक पारा और पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये पारा 21 सूरह अनकबूत चल रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए मोहम्मद, ये किताब जो तुम्हारी तरफ वही की गई है उसको पढ़ा करो और नमाज के पाबंद रहो। कुछ शक नहीं कि नमाज बेहयाई और बुरी बातों से रोकती है, और अल्लाह का जिक्र बड़ा अच्छा काम है, और जो तुम करते हो अल्लाह उसे जानता है। और अहले किताब से झगड़ा ना करो मगर ऐसे तरीक़े से कि निहायत ही अच्छा हो। हाँ, जो इनमें से बेइंसाफ़ी करें उनके साथ इसी तरह झगड़ा करो और कह दो कि जो किताब हम पर उतरी और जो किताबें तुम पर उतरी, हम सब पर ईमान रखते हैं, और हमारा और तुम्हारा माबूद एक ही है, और हम उसी के फर्माबरदार हैं। और इसी तरह हमने तुम्हारी तरफ किताब उतारी है जो इन लोगों को हमने किताबें दी थीं। तो जिन लोगों को हमने किताबें दी थी वे उस पर ईमान ले आते हैं, और कुछ उन मुशरिक लोगों में से भी इस पर ईमान ले आते हैं, और हमारी आयतों से वही इनकार करते हैं जो अल्लाह का इनकार करने वाले हैं। और तुम इससे पहले कोई किताब नहीं पढ़ते थे और ना उसे अपने हाथ से लिख ही सकते थे। ऐसा होता तो बातिल वाले ज़रूर शक करते, बल्कि ये रोशन आयतें हैं जिन लोगों को इल्म दिया गया उनके सीनों में महफूज, और हमारी आयतों से वही लोग इनकार करते हैं जो बेइंसाफ हैं। और अल्लाह का इनकार करने वाले कहते हैं कि इस पर उसके परवरदिगार की तरफ से निशानियाँ क्यों नाजिल नहीं हुई। कह दो कि निशानियाँ तो अल्लाह ही के पास हैं, और मैं तो खुल्लम खुल्ला हिदायत करने वाला हूँ। क्या इन लोगों के लिए ये काफ़ी नहीं है कि हमने तुम पर किताब नाजिल की जो उनको पढ़कर सुनाई जाती है। और कुछ शक नहीं कि मोमिन लोगों के लिए इसमें रहमत और नसीहत है। कह दो कि मेरे और तुम्हारे दरमियान अल्लाह ही गवाह काफ़ी है। अल्लाह ही गवाह, जो चीज़ आसमानों में है और जो चीज़ ज़मीन में है वह सबको जानता है। और जिन लोगों ने बातिल को माना और अल्लाह से इनकार किया वही नुकसान उठाने वाले हैं। ये लोग तुमसे अजाब के लिए जल्दी कर रहे हैं, मगर एक वक्त मुकर्रर ना हो चुका होता तो उन पर अजाब आ भी गया होता, और ये किसी वक्त में उन पर ज़रूर आकर रहेगा और उनको मालूम भी ना होगा। ये तुमसे अजाब के लिए जल्दी कर रहे हैं, और दोज़ख तो अल्लाह का इनकार करने वालों को घेर लेने वाली है। और जिस दिन अजाब उनको उनके ऊपर से और नीचे से ढांक लेगा, और अल्लाह फरमाएगा कि जो काम तुम किया करते थे अब उनका मज़ा चखो। ए मेरे बंदो, जो ईमान लाए हो, मेरी ज़मीन फैली हुई है तो मेरी ही इबादत करो। हर नफ्स मौत का मज़ा चखने वाला है, फिर तुम हमारी ही तरफ लौट कर आओगे। और जो लोग ईमान लाए और नेक अमल करते रहे उनको हम बहिश्त में ऊंचे ऊंचे महलों में जंगा देंगे, जिनके नीचे नहरें बह रही, हमेशा उनमें रहेंगे। नेक अमल करने वालों का ये खूब बदला है। नेक अमल करने वालों का ये खूब बदला है। तो सब्र करते और अपने परवरदिगार पर भरोसा रखते हैं, और बहुत से जानवर हैं जो अपनी रोज़ी उठाए नहीं फिरते, अल्लाह ही उनको रोज़ी देता है, और तुमको भी, और वह सुनने वाला और जानने वाला है। और अगर उनसे पूछो कि आसमानों और ज़मीन को किसने पैदा किया और सूरज और चाँद को किसने तुम्हारे हुक्म से ताबे किया, तो कह देंगे कि अल्लाह ने। फिर ये क्यों कहाँ उल्टे जा रहे हैं। अल्लाह ही अपने बंदों में से जिसके लिए चाहता है रोज़ी फैला देता है, और जिसके लिए चाहता है तंग कर देता है। बेशक अल्लाह हर चीज़ को जानता है। और अगर तुम उनसे पूछो कि आसमान से पानी किसने बरसाया, फिर उससे ज़मीन को उसके मरने के बाद किसने ज़िंदा किया, तो वह कह देंगे अल्लाह ने। कह दो कि अल्लाह का शुक्र है, लेकिन इनमें अक्सर नहीं समझते। और ये दुनिया की ज़िंदगी तो सिर्फ खेल तमाशा है, और हमेशा की ज़िंदगी की जगह तो आखिरत का घर है। काश ये लोग समझते। फिर जब ये कश्ती में सवार होते हैं तो अल्लाह को पुकारते हैं और खालिस उसी की इबादत करते हैं, लेकिन जब वे उनको निजात देकर खुश्की पर पहुंचा देता है तो झट शिरक करने लग जाते हैं, ताकि जो हमने उनको बख्शा है उसकी नाशुक्री करें और फ़ायदा उठाएं। सो खैर, बहुत जल्द उन लोगों को मालूम हो जाएगा। क्या उन्होंने नहीं देखा कि हमने हरम को अमन की जगह बनाया है, और लोग उनके गिर्द व नवाह पास के इलाके से उचक लिए जाते हैं। क्या ये लोग बातिल पर एतकाद रखते हैं और अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री करते हैं। और उससे जालिम कौन जो अल्लाह पर झूठ बहतान बांधे और जब हक बात उसके पास आए तो उसे झुठलाए। क्या अल्लाह का इनकार करने वालों का ठिकाना जहन्नम में नहीं है। और जिन लोगों ने हमारे लिए कोशिश की हम उनको ज़रूर अपने रास्ते दिखा देंगे, और अल्लाह तो नेकों के साथ है। अल्हम्दुलिल्लाह सूरह अनकबूत कंप्लीट हुई, मुकम्मल हुई। अब हम सूरह रूम पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम।
روم والے مغلوب ہو گئے نزدیک کے ملک میں، اور وہ مغلوب ہونے کے بعد بہت جلد غالب آ جائیں گے، کچھ ہی سال میں پہلے بھی اور اب پیچھے بھی اللہ ہی کا حکم ہے، اور اس دن مومن خوش ہو جائیں گے، یعنی اللہ کی مدد سے وہ جسے چاہتا ہے مدد دیتا ہے، اور وہ غالب اور مہربان ہے۔ اور اللہ کا وعدہ ہے، اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ یہ تو دنیا کی ظاہری زندگی کو جانتے ہیں اور آخرت کی طرف سے غافل ہیں۔ کیا انہوں نے اپنے دل میں غور نہیں کیا کہ اللہ نے آسمانوں اور زمین کو اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے ان کو حکمت سے اور ایک مقرر وقت تک کے لیے پیدا کیا ہے، اور بہت سے لوگ اپنے پروردگار سے ملنے کے قائل ہی نہیں۔ کیا ان لوگوں نے ملک میں سیر نہیں کی؟ سیر کرتے تو دیکھ لیتے کہ جو لوگ ان سے پہلے تھے ان کا انجام کیسا ہوا۔ وہ ان سے زور و طاقت میں کہیں زیادہ تھے، اور انہوں نے زمین کو جوتا اور اس کو اس سے زیادہ آباد کیا تھا جو انہوں نے آباد کیا، اور ان کے پاس اس کے پیغمبر کی نشانیاں لے کر آتے رہے، تو اللہ ایسا نہ تھا کہ ان پر ظلم کرتا، بلکہ وہ اپنے آپ پر ظلم کرتے تھے۔ پھر جن لوگوں نے برائی کی ان کا انجام بھی برا ہوا، اس لیے کہ اللہ کی آیتوں کو جھٹلاتے اور ان کی ہنسی اڑاتے رہے تھے۔ اللہ ہی خلقت کو پہلی بار پیدا کرتا ہے، وہی اس کو پھر پیدا کرے گا، پھر تم اسی کی طرف لوٹ جاؤ گے۔ اور جس دن قیامت برپا ہوگی گنہگار نا امید ہو جائیں گے، اور ان کے بنائے ہوئے شریکوں میں سے ان کا کوئی سفارشی نہ ہوگا، اور وہ اپنے شریکوں کے انکاری ہو جائیں گے۔ اور جس دن قیامت برپا ہوگی اس دن وہ الگ الگ فرقے ہو جائیں گے۔ تو جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے وہ جنت کے باغ میں خوشحال ہوں گے، اور جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں اور آخرت کے آنے کو جھٹلائے وہ عذاب میں ڈالے جائیں گے۔ تو جس وقت تم کو شام ہو اور جس وقت صبح ہو اللہ کی تسبیح کرو، یعنی نماز اللہ کی تسبیح کرو، اور آسمانوں اور زمین میں اسی کی تعریف ہے، اور تیسرے پہر بھی جب دوپہر ہو اس وقت بھی وہی زندہ کو مردے سے نکالتا ہے، اور وہی مردے کو زندہ سے نکالتا ہے، اور وہی زمین کو اس کے مرنے کے بعد زندہ کرتا ہے، اور اسی طرح تم دوبارہ زمین سے نکالے جاؤ گے۔ اور اسی کی نشانیوں اور تصرفات میں سے ہے کہ اس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا، پھر تم انسان ہو کر جگہ جگہ پھیل رہے ہو۔ اور اسی کی نشانیوں اور تصرفات میں سے ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہاری ہی جنس کی عورتیں پیدا کی تاکہ ان کی طرف مائل ہو کر آرام حاصل کرو، تم میں محبت اور مہربانی پیدا کر دی۔ جو لوگ غور کرتے ہیں ان کے لیے ان باتوں میں بہت سی نشانیاں ہیں۔ اور اسی کی نشانیوں اور تصرفات میں سے ہے کہ آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنا اور تمہاری زبانوں اور رنگوں کا جدا جدا ہونا، عقل والوں کے لیے ان باتوں میں بہت سی نشانیاں ہیں۔ اور اسی کی نشانیوں اور تصرفات میں سے ہے کہ تمہارا رات اور دن میں سونا اور اس کے فضل کو تلاش کرنا، جو لوگ سنتے ہیں ان کے لیے ان باتوں میں بہت سی نشانیاں ہیں۔ اور اسی کی نشانیوں اور تصرفات میں سے ہے کہ تم کو خوف اور امید دلانے کے لیے بجلی دکھاتا ہے اور آسمان سے بارش برساتا ہے، پھر زمین کو اس کے مر جانے کے بعد زندہ اور ہرا بھرا کر دیتا ہے۔ عقل والوں کے لیے ان باتوں میں بہت سی نشانیاں ہیں۔ اور اسی کی نشانیوں اور تصرفات میں سے ہے کہ آسمان اور زمین اس کے حکم کے سے قائم ہیں، پھر وہ تم کو زمین میں سے نکلنے کے لیے آواز دے گا تو تم جھٹ نکل پڑو گے۔ اور آسمانوں اور زمین میں جتنے فرشتے اور انسان وغیرہ ہیں اسی کی مخلوق ہیں، اور تمام اس کے فرما بردار ہیں۔ اور وہی تو ہے جو خلقت کو پہلی بار پیدا کرتا ہے، پھر اسے دوبارہ پیدا کرے گا، اور یہ اس کو بہت آسان ہے۔ اور آسمانوں اور زمین میں اس کی شان بلند ہے، اور وہ غالب اور حکمت والا ہے۔ وہ تمہارے لیے تمہارے ہی حال کی ایک مثال بیان فرماتا ہے کہ بھلا جن لونڈی اور غلاموں کے تم مالک ہو، وہ اس مال میں جو ہم نے تم کو عطا فرمایا تمہارے شریک ہیں، اور کیا تم اس میں ان کو اپنے برابر مالک سمجھتے ہو؟ اور کیا تم ان سے اس طرح ڈرتے ہو جس طرح اپنوں سے ڈرتے ہو؟ اس طرح ہم عقل والوں کے لیے اپنی آیتیں کھول کھول کر بیان کرتے ہیں، مگر جو ظالم ہیں بے سمجھے اپنی خواہشوں کے پیچھے چلتے ہیں، تو جس کو اللہ گمراہ کرے اسے کون ہدایت کر سکتا ہے، اور ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ تو تم ایک طرف کے ہو کر دین اللہ کے راستے پر سیدھا منہ کیے ہوئے چلے جاؤ، دین کے راستے پر اللہ کے راستے پر سیدھا منہ کیے ہوئے چلے جاؤ، اور اللہ کی فطرت کو جس پر اس نے لوگوں کو پیدا کیا ہے اختیار کیے رہو۔ اللہ کی بنائی ہوئی فطرت میں تبدیلی نہیں ہو سکتی، یہی سیدھا دین ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ مومنوں، اسی اللہ کی طرف رجوع کیے رہو، اور اس سے ڈرتے رہو، اور نماز پڑھتے رہو، اور مشرکوں میں نہ ہونا، اور نہ ان لوگوں میں ہونا جنہوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور خود فرقے ہو گئے۔ سب فرقے
اسی سے خوش ہیں جو ان کے پاس ہے، اور جب لوگوں کو تکلیف پہنچتی ہے تو اپنے پروردگار کو پکارتے ہیں اور اسی کی طرف رجوع ہوتے ہیں۔ پھر جب وہ ان کو اپنی رحمت کا مزہ چکھاتا ہے تو ایک فرقہ ان میں سے اپنے پروردگار سے شرک کرنے لگتا ہے تاکہ جو ہم نے اس کو بخشا ہے اس کی ناشکری کریں۔ سو خیر فائدے اٹھا لو، بہت جلد تم کو اس کا انجام معلوم ہو جائے گا۔ کیا ہم نے ان پر کوئی ایسی دلیل اتاری ہے کہ ان کو اللہ کے ساتھ شرک کرنا بتاتی ہے؟ اور جب ہم لوگوں کو اپنی رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں تو اس سے خوش ہو جاتے ہیں، اور اگر ان کے اعمالوں کی وجہ سے جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجے ہیں کوئی تکلیف پہنچے تو نا امید ہو کر رہ جاتے ہیں۔ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ اللہ ہی جس کے لیے چاہتا ہے روزی پھیلا دیتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کرتا ہے؟ بے شک اس میں ایمان لانے والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ تو رشتہ داروں اور محتاجوں اور مسافروں کو ان کے حق دیتے رہو۔ جو لوگ اللہ کی خوشنودی کی طلب میں ہیں یہ ان کے حق میں بہتر ہے، اور یہی لوگ نجات حاصل کرنے والے ہیں۔ اور جو تم سود دیتے ہو کہ لوگوں کے مال میں بڑھتی ہو تو اللہ کے نزدیک اس میں بڑھتی نہیں ہوتی، اور جو تم زکوٰۃ دیتے ہو اور اس سے اللہ کی رضامندی طلب کرتے ہو تو وہ برکت کی وجہ ہے، اور ایسے ہی لوگ اپنے مال کو 2 گنا 3 گنا کرنے والے ہیں۔ اللہ ہی تو ہے جس نے تم کو پیدا کیا، پھر تم کو روزی دی، پھر تمہیں مارے گا، پھر زندہ کرے گا۔ بھلا تمہارے بنائے ہوئے شریکوں میں بھی ایسا کوئی ہے جو ان کاموں میں سے کچھ کر سکے؟ وہ پاک ہے اور اس کی شان ان کے شریکوں سے بلند ہے۔ خشکی اور تری میں لوگوں کے اعمال کی وجہ سے فساد پھیل گیا ہے تاکہ اللہ ان کو ان کے کچھ اعمال کا مزہ چکھائے۔ عجب نہیں کہ وہ رک جائیں۔ کہہ دو کہ ملک میں چلو پھرو اور دیکھو کہ جو لوگ تم سے پہلے ہوئے ہیں ان کا کیسا انجام ہوا۔ ان میں زیادہ تر مشرک ہی تھے۔ تو اس دن سے پہلے جو اللہ کی طرف سے آ کر رہے گا اور رک نہیں سکے گا، دین کے راستے پر سیدھا منہ کیے چلو، اور اس دن سب لوگ بکھرے ہوئے ہو جائیں گے۔ جس شخص نے کفر کیا تو اس کے کفر کا نقصان اسی کو ہے، اور جس نے نیک عمل کیے تو ایسے لوگ اپنے ہی لیے آرام گاہ درست کرتے ہیں۔ جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے ان کو اللہ اپنے فضل سے بدلہ دے گا۔ بے شک وہ اللہ کا انکار کرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا، اور اسی کی نشانیوں میں سے ہے کہ ہواؤں کو بھیجتا ہے کہ خوشخبری دیتی ہیں تاکہ تم کو اپنی رحمت کے مزے چکھائے، اور تاکہ اس کے حکم سے کشتیاں چلیں، اور تاکہ اس کے فضل سے روزی طلب کرو۔ عجب نہیں کہ تم شکر کرو۔ اور ہم نے تم سے پہلے بھی پیغمبر بھیجے تو وہ ان کے پاس نشانیاں لے کر آئے، سو جو لوگ نافرمانی کرتے تھے ہم نے ان سے بدلہ لے کر چھوڑا، اور مومنوں کی مدد ہم پر ضروری تھی۔ اللہ ہی تو ہے جو ہواؤں کو چلاتا ہے تو وہ بادل کو ابھارتی ہیں، پھر اللہ اس کو جس طرح چاہتا ہے آسمان میں پھیلا دیتا ہے اور تہ پتہ کر دیتا ہے، اور تم دیکھتے ہو کہ اس کے بیچ میں سے بارش نکلنے لگتی ہے، پھر جب وہ اپنے بندوں میں سے جن پر چاہتا ہے اسے برسا دیتا ہے تو وہ خوش ہو جاتے ہیں۔ اور پہلے تو وہ بارش کے اترنے سے پہلے نا امید ہو رہے تھے۔ تو یہ دیکھنے والے اللہ کی رحمت کی نشانیوں کی طرف دیکھ کہ وہ کس طرح زمین کو اس کے مرنے کے بعد زندہ کرتا ہے۔ بے شک وہ مردوں کو زندہ کرنے والا ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اور اگر ہم ایسی ہوا بھیجیں کہ وہ اس کی وجہ سے کھیتی کو دیکھیں کہ پیلی ہو گئی ہے تو اس کے بعد وہ ناشکری کرنے لگ جائیں، تو تم مردوں کو بات نہیں سنا سکتے، اور نہ بہروں کو کہ جب وہ پیٹ پھیر کر چلے جائیں آواز سنا سکتے ہو، اور نہ اندھوں کو ان کی گمراہی سے نکال کر سیدھے راستے پر لا سکتے ہو۔ تو تم تو انہی لوگوں کو سنا سکتے ہو جو ہماری آیتوں پر ایمان لاتے ہیں، سو وہی فرما بردار ہیں۔ اللہ ہی تو ہے جس نے تم کو شروع میں کمزور حالت میں پیدا کیا، پھر کمزوری کے بعد طاقت عنایت کی، پھر طاقت کے بعد کمزوری اور بڑھاپا دیا۔ وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، وہی علم والا ہے اور قدرت والا ہے۔ اور جس دن قیامت برپا ہوگی گناہگار قسمیں کھائیں گے کہ وہ دنیا میں ایک گھڑی سے زیادہ نہیں رہے تھے، اسی طرح وہ راستے سے الٹے جاتے تھے۔ اور جن لوگوں کو علم اور ایمان دیا گیا وہ کہیں گے کہ اللہ کی کتاب کے مطابق تم قیامت تک رہے ہو، اور یہ قیامت ہی کا دن ہے، لیکن تم کو اس کا یقین ہی نہ تھا۔ تو اس دن ظالم لوگوں کو ان کا عذر کچھ فائدہ نہ دے گا، اور نہ ان سے توبہ قبول کی جائے گی۔ اور ہم نے لوگوں کے سمجھانے کے لیے اس قرآن میں ہر طرح کی مثال بیان کر دی ہے، اور اگر تم ان کے سامنے کوئی نشانی پیش کرو تو یہ اللہ کا انکار کرنے والے کہہ دیں گے کہ تم تو جھوٹے ہو۔ اسی طرح اللہ ان لوگوں کے دلوں پر جو سمجھ نہیں رکھتے مہر لگا دیتا ہے۔ بس تم صبر کرو، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے، اور دیکھو جو لوگ یقین نہیں رکھتے وہ تمہیں اوچھا نہ بنا دیں۔ الحمدللہ سورہ روم مکمل ہوئی، اب سورہ لقمان پڑھیں گے ہم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔
یہ حکمت کی بھری ہوئی کتاب کی آیتیں ہیں، محسنوں کے لیے ہدایت اور رحمت، جو نماز کی پابندی کرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں اور آخرت کا یقین رکھتے ہیں، یہی اپنے پروردگار کی طرف سے ہدایت پہ ہیں اور یہی نجات پانے والے ہیں۔ اور لوگوں میں کوئی ایسا ہے جو بیہودہ حکایتیں خریدتا ہے تاکہ لوگوں کو بے سمجھے اللہ کے راستے سے گمراہ کرے اور اس کا مذاق اڑائے، یہی لوگ ہیں جن کو ذلیل کرنے والا عذاب ہوگا۔ اور جب اس کو ہماری آیتیں سنائی جاتی ہیں تو اکڑ کر منہ پھیر لیتا ہے، گویا ان کو سنا ہی نہیں، جیسے ان کے کانوں میں بوجھ ہے، تو اس کو درد دینے والے عذاب کی خوشخبری سنا دو۔ جو لوگ ایمان لائے اور نیک کام کرتے رہے ان کے لیے نعمت کے باغ ہیں، ہمیشہ ان میں رہیں گے، اللہ کا وعدہ سچا ہے اور بے غالب حکمت والا ہے۔ اسی نے آسمانوں کو ستونوں کے بغیر پیدا کیا جس کو تم دیکھتے ہو، اور زمین پر پہاڑ بنا کر رکھ دیے تاکہ تم کو ہلا نہ دے، اور اس میں ہر طرح کے جانور پھیلا دیے، اور ہم ہی نے آسمان سے پانی اتارا، پھر اس میں ہر قسم کی نفیس چیزیں اگائیں۔ یہ تو اللہ کی پیدائش ہے، تو مجھے دکھاؤ کہ اللہ کے سوا جو لوگ ہیں انہوں نے کیا پیدا کیا ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ یہ ظالم کھلی گمراہی میں ہیں۔ اور ہم نے لقمان کو حکمت بخشی کہ اللہ کا شکر کرو، اور جو شخص شکر کرتا ہے وہ اپنے ہی فائدے کے لیے شکر کرتا ہے، اور جو ناشکری کرتا ہے تو اللہ بے پرواہ اور تعریف کے لائق ہے۔ اور اس وقت کو یاد کرو جب لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ بیٹا اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا، شرک تو بڑا بھاری ظلم ہے، اور ہم نے انسان کو جسے اس کی ماں تکلیف پر تکلیف سہ کر پیٹ میں اٹھائے رکھتی ہے، پھر اس کو دودھ پلاتی ہے، پھر آخر میں 2 سال میں اس کا دودھ چھڑانا ہوتا ہے، اپنے ساتھ ہی اس کے ماں باپ کے بارے میں تاکید کی ہے کہ میرا بھی شکر کرتا رہے اور اپنے ماں باپ کا بھی، تم کو میری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے۔ سورہ لقمان آیت نمبر 14۔ اللہ تعالیٰ اپنے ساتھ یہ تاکید کر رہا ہے کہ میرا بھی شکر کرتا رہے اور اپنے ماں باپ کا بھی شکر کر۔ یہ ہے ماں باپ کی عظمت۔ صرف ایک جگہ ہے کہ اگر تمہارے ماں باپ تمہیں اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرنے کا کہیں، یا اللہ کے علاوہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنے کا کہیں، تو ان کی بات مت ماننا۔ باقی جہاں پر ناانصافی کی بات ہو وہاں پر بھی ہے، لیکن جو عام باتیں، جو دین کے مطابق باتیں، اس میں یا ماں باپ کی عظمت میں کبھی کوئی کمی مت کرنا۔ سورہ لقمان آیت نمبر 14 میں اللہ تعالیٰ کا کھلا میسج ہے کہ میرا اللہ کا بھی شکر ادا کرتے رہو۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے میرا بھی شکر ادا کرتے رہو اور اپنے ماں باپ کا بھی شکر ادا کرتے رہو۔ تو سمجھیے کہ ماں باپ کی عظمت کیا ہے۔ اپنے ماں باپ کو جھڑک کے بولنا یا انہیں اف کہنا یا بدتمیزی کرنا اللہ کو قطعی طور پر پسند نہیں ہے۔ میرا بھی شکر کرتا رہے اور اپنے ماں باپ کا بھی، تم کو میری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے۔ وہ تیرے پیچھے پڑے ہوں کہ تو میرے ساتھ کسی کو ایسی چیز میں شریک کرے جس کا تجھے کچھ بھی علم نہیں، تو ان کا کہنا نہ ماننا۔ ہاں، دنیا کے کاموں میں ان کا اچھی طرح ساتھ دینا، اور جو شخص میری طرف رجوع لائے اس کے راستے پر چلنا، پھر تم کو میری طرف لوٹ کر آنا ہے۔ تو جو کام تم کرتے رہے میں سب سے تم کو آگاہ کروں گا۔ اللہ تعالیٰ دیکھیے کتنی بڑی بات ہے۔ جب آپ آیت نمبر 15 سورہ لقمان آیت نمبر 14 اور 15 پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اللہ تعالیٰ حکم دے رہا ہے۔ پہلے وہ اپنے لیے کہہ رہا ہے کہ میرا شکر ادا کرتے رہنا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اور اپنے ماں باپ کا بھی شکر ادا کرتے رہنا۔ لیکن اگر تمہارے ماں باپ تمہیں اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنے کا کہہ رہے ہیں، شرک کرنے کا کہہ رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ان کی بات مت ماننا، لیکن دنیا کے کاموں میں ان کے ساتھ بہترین سلوک کرنا۔ یہ ہے ماں باپ کی عظمت۔ اور ہم ذرا سی بات پہ ماں باپ کو جھڑک دیتے ہیں، ذرا سی بات پہ بدتمیزی سے بول جاتے ہیں۔ جن لوگوں کے ماں باپ ان کے پاس حیات ہیں، ان کے لیے ان کے پاس ایک بہت بڑا خزانہ موجود ہے۔ آپ اس وقت کو سوچ نہیں سکتے جب آپ کے ماں باپ اس دنیا سے رخصت ہو جائیں گے، اور پھر آپ دوبارہ پلٹ کے کچھ نہیں کر پائیں گے۔ میں اس تکلیف کو محسوس کر سکتا ہوں، کیونکہ میرے ساتھ یہ ہو چکا ہے کہ میرے ماں باپ آج میرے ساتھ نہیں ہے، وہ اللہ کے پاس ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ آپ اس وقت سے پہلے سدھر جائیے، اس وقت سے پہلے اپنے ماں باپ کی عظمت کرنا شروع کر دیجئے، ان کی ہر بات پہ ان سے محبت سے بات کیجئے، ان کے فرما بردار بنیے، سوائے اس بات کو اگر وہ اللہ اور نبی کے خلاف کہہ رہے ہیں۔
لقمان نے یہ بھی کہا کہ بیٹا اگر کوئی عمل مان لو رائی کے دانے کے برابر بھی چھوٹا ہو اور ہو بھی کسی پتھر کے اندر یا آسمانوں میں چھپا ہوا یا زمین میں، اللہ اس کو قیامت کے دن لاموجود کرے گا۔ کوئی شک نہیں کہ اللہ لطیف اور خبردار ہے۔ بیٹا، لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے سے کہہ رہے ہیں، بیٹا نماز کی پابندی رکھنا اور لوگوں کو اچھے کاموں کے کرنے کا حکم اور بری باتوں سے منع کرتے رہنا، اور جو مصیبت تجھ پر آئے اس پر صبر کرنا، بے شک یہی بڑی حکمت کے کام ہے۔ اور گھمنڈ میں آ کر لوگوں سے گال نہ پھلانا اور زمین میں اکڑ کے نہ چلنا، اور اللہ کسی اترانے والے خود پسند کو پسند نہیں کرتا۔ سورہ لقمان آیت نمبر 18۔ یہ کمی، یہ پریشانی ہم سب کے ساتھ ہے، ہمیں اس سے بچنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، اللہ کسی بھی اترانے والے اور خود پسند کو، جو خود کی تعریف سننا چاہے، جو خود کو پسند کرے کہ میں اتنا اسمارٹ، میں اتنا طاقتور، میرے ہاتھ میں اتنا اقتدار، جو خود کی تعریف پسند کرے، اللہ اسے پسند نہیں کرتا۔ سورہ لقمان آیت نمبر 18۔ اور اپنی چال میں درمیانی راستہ اپنائے رہنا اور بولتے وقت آواز نیچی رکھنا، کیونکہ اونچی آوازیں گدھوں کی سی ہیں، اور کچھ شک نہیں کہ سب سے بری آواز گدھوں کی ہے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ جو کچھ آسمان میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، سب کو اللہ نے تمہارے قابو میں کر دیا ہے، اور تم پر اپنی ظاہری اور بھیتری نعمتیں بری کر دی ہیں۔ اور کچھ لوگ ایسے ہیں کہ اللہ کے بارے میں جھگڑتے ہیں، نہ علم رکھتے ہیں اور نہ ہدایت اور نہ روشن کتاب۔ یہاں پر ایک اور نصیحت آئی کہ لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا کہ بیٹا اپنی آواز نیچی کرنا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، ہم سب کو نیچی آوازوں سے بات کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جو کتاب اللہ نے نازل فرمائی ہے اسی کی پیروی کرو، تو کہتے ہیں کہ ہم تو اسی کی پیروی کریں گے جس پر اپنے باپ دادا کو پایا، بھلا اگرچہ شیطان ان کو دوزخ کے عذاب کی طرف بلاتا ہے تب اور جو شخص اپنے آپ کو اللہ کا فرما بردار کر دے اور بھلا بھی ہو تو اس نے مضبوط دستاویز ہاتھ میں لے لی، اور سب کاموں کا انجام اللہ ہی کی طرف ہے۔ اور جو کفر کرے تو اس کا کفر تمہیں غمناک نہ کر دے، ان کو ہماری طرف لوٹ کر آنا ہے، پھر جو کام وہ کیا کرتے تھے ہم ان کو بتا دیں گے۔ بے شک اللہ دلوں کی باتوں کو جانتا ہے۔ ہم ان کو تھوڑا سا فائدہ پہنچائیں گے، پھر سخت عذاب کی طرف مجبور کر کے لے جائیں گے۔ اور اگر تم ان سے پوچھو کہ آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا، تو بول اٹھیں گے کہ اللہ نے۔ کہہ دو کہ اللہ کا شکر ہے، لیکن ان میں اکثر سمجھ نہیں رکھتے۔ اور جو کچھ آسمانوں اور جو کچھ زمین میں سب اللہ ہی کا ہے، بے شک اللہ بے پرواہ اور حمد و تعریف کے لائق ہے۔ اور اگر یوں ہو کہ زمین میں جتنے پیڑ ہیں سب کے سب قلم ہوں، اور سمندر کی تمام پانی سیاہی ہو، اور اس کے بعد 7 سمندر اور سیاہی ہو جائیں، تو اللہ کی باتیں یعنی اس کی صفتیں، اس کی تعریفیں ختم نہ ہوں۔ بے شک اللہ بہت غالب اور حکمت والا ہے۔ سورہ لقمان آیت نمبر 27۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، اس کی ذات کو دیکھیے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ بے شک زمین کے جتنے بھی پیڑ ہیں سب قلم بن جائیں، اور زمین کے جتنے بھی سمندر ہیں سب سیاہی بن جائیں، اور 7 سمندر ایسے اور آ جائیں، تو بھی اللہ تعالیٰ کی صفت، اس کی کوالٹیز، اس کی تعریف لکھنا پوری نہیں ہوگی۔ یہ پیڑ جو قلم بن گئے اور یہ سمندر جو سیاہی بن گئے، یہ ختم ہو جائیں گے، لیکن اللہ کی صفتیں، اللہ کی تعریف، اللہ کی بڑائی ختم نہیں ہوگی۔ یہ ہے ذات اللہ کی۔ اللہ کی ذات کو سمجھنے کے لیے آپ کو قرآن کو اپنی زبان میں پڑھنا بے انتہا ضروری ہے۔ اور اگر یوں ہو کہ زمین میں جتنے پیڑ ہیں وہ سب قلم ہوں، اور سمندر کا تمام پانی سیاہی ہو، اور اس کے بعد 7 سمندر اور سیاہی ہو جائیں، تو اللہ کی باتیں یعنی اس کی صفتیں ختم نہ ہو۔ بے شک اللہ غالب اور حکمت والا ہے۔ اللہ کو تمہارا پیدا کرنا اور جلا اٹھانا ایک شخص کے پیدا کرنے اور جلا اٹھانے کی طرح ہے۔ بے شک اللہ سننے والا، دیکھنے والا ہے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ ہی رات کو دن میں داخل کرتا ہے، اور اسی نے سورج اور اسی نے چاند کو تمہارے فرمان کے تحت کر رکھا ہے۔ ہر ایک مقرر وقت تک چل رہا ہے، اور یہ کہ اللہ تمہارے سب اعمال سے خبردار ہے۔ یہ اس لیے کہ اللہ کی ذات برحق ہے، اور جن کو یہ لوگ اللہ کے سوا پکارتے ہیں بیکار ہے۔ یہ کہ اللہ ہی اونچے مرتبے والا اور بڑا ہے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ ہی کی مہربانی سے کشتیاں دریا میں چلتی ہیں، تاکہ وہ تم کو اپنی کچھ نشانیاں دکھائے؟ بے شک اس میں ہر صبر کرنے والے اور شکر کرنے والے کے لیے نشانیاں ہیں۔ اور جب ان پر دریا کی لہریں سائبانوں کی طرح چھا جاتی ہیں، تو اللہ کو پکارتے ہیں، پکارنے اور خالص اس کی مدد
इबादत करने लगते हैं। फिर जब वे उनको निजात देकर खुशकी पर पहुंचा देता है तो कुछ ही इंसाफ पर कायम रहते हैं और हमारी निशानियों से वही इनकार करते हैं जो वायदा तोड़ने वाले नाशुक्रे हैं। लोगों, अपने परवरदिगार से डरो और उस दिन का खौफ करो कि ना तो बाप अपने बेटे के कुछ काम आए और ना बेटा अपने बाप के कुछ काम आ सके। बेशक अल्लाह का वायदा सच्चा है। बस दुनिया की जिंदगी तुमको धोखे में न डाल दे और न धोखा देने वाला शैतान तुम्हें अल्लाह के बारे में किसी तरह का फरेब दे। अल्लाह ही को क़यामत का इल्म है और वही बारिश बरसाता है और वही हामिला के पेट की चीज़ों को जानता है, फिर नूर की नर है या मादा, और कोई शख्स नहीं जानता कि वह कल क्या करेगा और कोई नफ्स नहीं जानता कि किस ज़मीन में उसे मौत आएगी। बेशक अल्लाह ही जानने वाला और ख़बरदार है। अल्हम्दुलिल्लाह, सूरह लुक़मान यहाँ मुकम्मल हुई। अब हम सूरह सजदा पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम। इसमें कुछ शक नहीं कि इस किताब का नाजिल किया जाना तमाम दुनिया के परवरदिगार की तरफ से है। क्या ये लोग ये कहते हैं कि पैगंबर ने इसको खुद से बना लिया है? नहीं, बल्कि वह तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से बरहक है, ताकि तुम उन लोगों को हिदायत करो जिनके पास तुमसे पहले कोई हिदायत करने वाला नहीं आया, ताकि ये रास्ते पर चलें। अल्लाह ही तो है जिसने आसमानों और ज़मीन को और जो चीज़ें इन दोनों में हैं सबको 6 दिन में पैदा किया, फिर अर्श पर कायम हुआ। उसके सिवा तुम्हारा कोई न दोस्त है और न सिफारिश करने वाला। क्या तुम नसीहत नहीं पकड़ते? वही आसमान से ज़मीन तक के हर काम का इंतज़ाम करता है। फिर वह एक दिन जिसकी मिक़दार तुम्हारी गिनती के मुताबिक 1000 साल की होगी उसकी तरफ चढ़ाई और रुजू करेगा। यही तो छुपे और जाहिर को जानने वाला और गालिब और रहम वाला अल्लाह है, जिसने हर चीज़ को बहुत अच्छी तरह बनाया, यानी उसको पैदा किया और इंसान की पैदाइश को मिट्टी से शुरू किया, फिर उसकी नस्ल खुलासे से यानी हकीर पानी से पैदा किया, फिर उसको दुरुस्त किया, फिर उसमें अपनी तरफ से रूह फूंकी, फिर तुम्हारे कान और आँखें और दिल बनाए, मगर तुम बहुत कम शुक्र करते हो। और कहने लगे कि जब हम ज़मीन में मलियामेट हो जाएंगे तो क्या नए सिरे से पैदा होंगे? सच तो यह है कि ये लोग अपने परवरदिगार के सामने जाने के ही क्या कायल नहीं। कह दो कि मौत का फरिश्ता तो जो तुम पर मुकर्रर किया गया है तुम्हारी रूहें कब्ज़ कर लेता है, फिर तुम अपने परवरदिगार की तरफ लौटाए जाओगे और तुम ताज्जुब करो जब देखो कि गुनहगार अपने परवरदिगार के सामने सर झुकाए होंगे और कहेंगे कि ये हमारे परवरदिगार, हमने देख लिया और सुन लिया, तो हमको दुनिया में वापस भेज दे कि नेक अमल करें। बेशक हम यकीन करने वाले हैं, और अगर हम चाहते तो हर शख्स को हिदायत कर देते, लेकिन मेरी तरफ से ये बात करार पा चुकी है कि मैं दोज़ख को जिन्नों और इंसानों सबसे भर दूंगा, और अब आग के मज़े चखो, इसलिए कि तुमने उस दिन के आने को भुला रखा था। आज हम भी तुम्हें बुला देंगे, और जो काम तुम करते थे उसकी सज़ा में हमेशा के अजाब के मज़े चखते रहो। हमारी आयतों पर तो वही लोग ईमान लाते हैं कि जब उनसे नसीहत की जाती है तो सजदे में गिर पड़ते हैं और अपने परवरदिगार की तारीफ के साथ तस्बीह करते हैं और घमंड नहीं करते। यहाँ एक सजदा है, एक सजदा कर लेंगे। उनके पहलू बिछोने से अलग रहते हैं और वे अपने परवरदिगार को खौफ और उम्मीद से पुकारते हैं। जो माल हमने उनको दिया है उसमें से खर्च करते हैं। कोई नफ्स नहीं जानता कि उनके लिए कैसी आंखों की ठंडक छिपा कर रखी गई है। ये उनके आमाल का बदला है जो वे करते थे। भला जो मोमिन हो वे उस शख्स की तरह हो सकता है जो नाफरमान हो? दोनों बराबर नहीं हो सकते। जो लोग ईमान लाए और नेक अमल करते रहे उनके रहने के लिए बाग है। ये मेहमानी उन कामों का बदला है जो वे करते थे, और जिन्होंने नाफरमानी की उनके रहने के लिए दोज़ख है। जब चाहेंगे कि उसमें से निकल जाएं तो उसमें लौटा दिए जाएंगे, और उनसे कहा जाएगा कि जिस दोज़ख के अजाब को तुम झूठ समझते थे उसके मज़े चखो, और हम उनको क़यामत के बड़े अजाब के सिवा दुनिया के अजाब का भी मज़ा चखाएंगे, शायद हमारी तरफ लौट आएँ। और शख्स से बढ़कर जालिम कौन, जिसको उसके परवरदिगार की आयतों से नसीहत की जाए तो वे उनसे मुँह फेर ले। हम गुनहगारों को ज़रूर बदला लेने वाले हैं। और हमने मूसा को किताब दी तो तुम उनके मिलने से शक में न होना, और हमने उस किताब को या मूसा को बनी इसराइल के लिए हिदायत का ज़रिया बनाया, और उनमें से हमने पेशवा बनाए थे जो हमारे हुक्म से हिदायत किया करते थे, जब वे सब्र करते थे और हमारी आयतों पर यकीन रखते थे। बेशक तुम्हारा परवरदिगार
बेशक तुम्हारा परवरदिगार उनमें जिन बातों में वे इख्तिलाफ करते थे क़यामत के दिन फैसला कर देगा। क्या उनको इन बातों से हिदायत न हुई कि हमने इनसे पहले बहुत सी उम्मतों को जिनके बसने की जगहों में ये चलते फिरते हैं हलाक कर दिया। बेशक इसमें निशानियां हैं, तो ये सुनते क्यों नहीं? क्या इन्होंने नहीं देखा कि हम इस बंजर ज़मीन की तरफ पानी चलाते हैं, फिर इससे खेती पैदा करते हैं जिसमें से इनके चौपाए भी खाते हैं और ये भी खाते हैं, तो ये देखते क्यों नहीं? और कहते हैं कि अगर तुम सच्चे हो तो ये फैसला कब होगा? कह दो कि फैसले के दिन अल्लाह का इनकार करने वालों को उनका ईमान लाना कुछ भी फायदे का ना होगा और ना उनको मोहलत दी जाएगी। तो उनसे मुंह फेर लो और इंतजार करो, ये भी इंतजार कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, सूरह सजदा मुकम्मल हुई। अब हम सूरह अहज़ाब पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए पैगम्बर, अल्लाह से डरते रहना और अल्लाह के इनकार करने वालों और मुनाफिकों का कहा न मानना। बेशक अल्लाह जानने वाला और हिकमत वाला है। और जो किताब तुमको तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से वही की जाती है उसी की पैरवी किए जाना। बेशक अल्लाह तुम्हारे सब आमालों से खबरदार है। और अल्लाह पर भरोसा रखना और अल्लाह ही का अरसास काफ़ी है। अल्लाह ने किसी आदमी के पहलू में दो दिल नहीं बनाए और न तुम्हारी औरतों को जिनको तुम माँ के बैठते हो तुम्हारी माएँ बनाया और न तुम्हारे लेपालकों को तुम्हारे बेटे बनाए। ये सब तुम्हारे मुंह की बातें हैं और अल्लाह तो सच्ची बात फरमाता है और वही सीधा रास्ता रखता है। सूरह अहज़ाब आयत नंबर 4। अल्लाह ताला क्लियर बताता है कि जिन लोगों को तुम अपने मुंह से माँ कह देते हो वो तुम्हारी माएँ नहीं होती। अल्लाह ताला उन्हें तुम्हारी मायों की तरह नहीं मानता, न दुनिया वालों को किसी मुंह बोली माँ को माँ मानना चाहिए। दूसरी बात अल्लाह ताला फरमाता है कि जिनको तुम पाल पोसते हो उनको अपने नाम दे देते हो, उन्हें अपने बेटे मानने लग जाते हो, तो वो भी तुम्हारे बेटे नहीं हैं। उनको भी तुम अपना बेटे की तरह नहीं कह सकते, वो भी तुम्हारे सिर्फ ऐसे हैं जैसे तुम उन्हें पाल रहे हो। इसका एक सवाब है, लेकिन आप उन्हें अपना बेटा नहीं कह सकते। अल्लाह ताला फरमा रहा है, ये आयत मैं आपको दोबारा पढ़ के सुना देता हूँ। सूरह अहज़ाब आयत नंबर। अल्लाह ने किसी आदमी के पहलू में दो दिल नहीं बनाया और ना तुम्हारी औरतों को जिनको तुम माँ के बैठते हो तुम्हारी माँ बनाया और ना तुम्हारे ले पालकों को तुम्हारे बेटे बनाया। ये सब तुम्हारे मुंह की बातें हैं और अल्लाह तो सच्ची बात फरमाता है, वही सीधा रास्ता दिखाता है। तो ये सूरह अहज़ाब है आयत नंबर 4। इसमें अल्लाह ताला क्लियर कह रहा है कि अगर आप किसी को अपनी माँ कह रहे हैं तो वो तुम्हारी माँ नहीं होगी, उसे तुम्हारी माँ नहीं बनाया। और अगर आप किसी को पाल पोस के बड़ा कर रहे हैं और उसे बेटा कह देते हैं तो वो भी आपके बेटे की तरह नहीं होगा, उसे आप अपने सगे बेटे की तरह नहीं मान सकते, उसके नाम के साथ अपना नाम नहीं लगा सकते। ये भी आगे आ जाएगा। अल्लाह के नबी ने भी मना फरमाया कि किसी और की औलाद के साथ अपना नाम मत जोड़ो, हमेशा नाम उसके असली बाप का ही रहेगा। हाँ, आप उसके पालने वाले ज़रूर हो सकते हैं कि पाल पोस के बड़ा करें, लेकिन आप मुंह बोले रिश्ते इस्लाम में नहीं है। आपकी बहन वही है जो आपकी माँ के पेट से पैदा हुई है, आपकी माँ वही है जिसने आपको जना है और आपके बेटे वही हैं जिनको आपने जना है। इससे ज़्यादा इस्लाम में मुँह ज़बानी रिश्तों की कोई औकात नहीं है। ये सब आपके मुँह के ढकोसले हैं, ये सब झूठी बातें हैं। आजकल एक बहुत ज़्यादा चलन चल गया है कि घर वाले अपनी लड़कियों के या अपने लड़के की दोस्तों को कह देते हैं कि वो तो उसके भाई की तरह हैं। भाई की तरह या बहन की तरह कोई नहीं होता। बहन और भाई सिर्फ वो हैं जो एक माँ के पेट से पैदा हुए या एक बाप से ताल्लुक़ रखते हैं। इसके अलावा कोई भाई बहन नहीं होता। इस्लाम में इन मुंह बोले रिश्तों इन झूठे रिश्तों की कोई अहमियत नहीं है। मोमिनों, ले पालकों को उनके असली बापों के नामों से पुकारा करो कि अल्लाह के नज़दीक यही बात दुरुस्त है। अब देखिए, यहाँ पर सूरह अहज़ाब आयत नंबर 5 में अल्लाह ताला ने क्लियर कर दिया कि जिस बच्चे को आप पाल रहे हो, जिसको आपने गोद लिया है, उसको अपने असली बाप के नाम से पुकारिए, उसके साथ अपना नाम मत लगाइए। अल्लाह के नज़दीक यही बेहतर है। तो एक बच्चे को जिसको आपने गोद लिया है, उसे पाल पोस के बड़ा कर रहे हैं, हमेशा उसके बाप का नाम, उसके असली बाप का ही नाम लिखवाएं, अपना नाम उसके साथ नहीं लगाएं। मोमिनों, ले पालकों को गोद लिए हुए बच्चों को उनके असली बापों के नाम से पुकारा करो कि अल्लाह के नज़दीक यही बात दुरुस्त है। अगर तुमको उनके बापों के नाम ना मालूम हो
तो दीन में वे तुम्हारे भाई और दोस्त हैं, और जो बात तुमसे गलती से हो गई उसमें तुम पर कुछ गुनाह नहीं, लेकिन जो दिल के इरादे से करो उस पर पकड़ है, और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। अब देखिए अल्लाह ताला ने कितना डिटेल में आपको बताया है। अल्लाह ताला सूरह अहज़ाब आयत नंबर 5 में फरमा रहा है कि जिन बच्चों को आप पालते हैं या गोद लेते हैं उनको अपने असली बापों के नाम से पुकारिए, अपने नाम से अपना नाम उनके बाप के नाम की तरह मत इस्तेमाल करिए कि आप उसे पाल पोस के बड़ा कर रहे हैं या आपने उसे गोद लिया है। अगर ऐसा होता है कि किसी बच्चे को आपने गोद लिया, उसके बाप का नाम आपको नहीं पता, तो फिर वो आपकी औलाद नहीं है, वो आपके दोस्त हैं या आपके भाई हैं। वो आपके दोस्त हैं या आपके भाई हैं दीन के एतबार से। लेकिन इस्लाम आपको इस बात की इजाजत नहीं देता कि एक गोद लिए हुए बच्चे को अपने बाप के नाम, उसके बाप के नाम की जगह अपना नाम लगा दें। इस बात की कतई इजाजत नहीं है। सूरह अहज़ाब आयत नंबर 5। पैगंबरों मोमिनों पर उनकी जानों से भी ज्यादा हक रखते हैं। पैगंबर मोमिनों पर उनकी जानों से भी ज्यादा हक रखते हैं, और पैगंबर की बीवियां उनकी माएँ हैं, और रिश्तेदार आपस में अल्लाह की किताबों के मुताबिक मुसलमानों और मुहाजिरों से एक दूसरे के तरके के ज्यादा हकदार हैं, मगर यह कि तुम अपने दोस्तों से एहसान करना चाहो, यह हुक्म किताब यानी कुरान में लिख दिया गया है। अब आपकी माँ के अलावा जो एक रिश्ता है जो आपकी माँ के बराबर है, वो आपकी माँ ही की तरह है, उससे निकाह हराम है, वो है अल्लाह के नबी की बीवी है, पैगंबर की बीवी है, आपकी माएँ हैं, बिल्कुल आपकी माएँ हैं। और जब हमने पैगंबरों से अहद लिया और तुमसे और नूह से और इब्राहिम से और मूसा से और मरियम के बेटे ईसा से और अहद भी उनसे पक्का लिया, ताकि सच कहने वालों में उनकी सच्चाई के बारे में मालूम करें, और उनसे अल्लाह का इनकार करने वालों के लिए गम देने वाला अजाब तैयार कर और उसने अल्लाह का इनकार करने वालों के लिए गम देने वाला अजाब तैयार कर रखा है। मोमिनो, अल्लाह की उस मेहरबानी को याद करो जो उसने तुम पर उस वक्त की जब फौजें तुम पर हमला करने को आईं, तो हमने उन पर हवा भेजी और ऐसे लश्कर नाजिल किए जिनको तुम देख नहीं सकते थे, और जो काम तुम करते हो अल्लाह उनको देख रहा है। जब वे तुम्हारे ऊपर और नीचे की तरफ से तुम पर चढ़ आए, और जब आंखें फिर गईं और दिल तुम्हारे दहशत के गलों तक पहुंच गए और तुम अल्लाह के बारे में तरह तरह के गुमान करने लगे, वहां मोमिन आजमाए गए और सख्त तौर पर हिलाए गए। और जब मुनाफिक और वो लोग जिनके दिलों में बीमारी थी ये कहने लगे कि अल्लाह और उसके रसूल ने तो हमसे सिर्फ धोखे का वायदा किया था, और जब उनमें से एक जमात कहती थी कि ए मदीना वालों, यहाँ तुम्हारे ठहरने की जगह नहीं है, तो लौट चलो, और एक गिरोह उनमें पैगंबर से इजाज़त मांगने और कहने लगा कि हमारे घर खुले पड़े हैं, हालांकि वे खुले नहीं थे, वे तो सिर्फ भागना चाहते थे। और अगर फौजें मदीने के चारों तरफ से उन पर आ दाखिल हों और उनसे खाना जंगी के लिए कहा जाए तो फौरन करने लगे, और इसके लिए बहुत कम ठहरे। हालांकि पहले अल्लाह से इकरार कर चुके थे कि पीठ नहीं फेरेंगे, और अल्लाह से जो इकरार किया जाता है उसकी ज़रूर पूछताछ होगी। कह दो कि अगर तुम मरने या मारे जाने से भागते हो तो भागना तुमको फ़ायदा नहीं देगा, और उस वक्त तुम बहुत ही कम फ़ायदा उठाओगे। कह दो कि अगर अल्लाह तुम्हारे साथ कोई बुराई का इरादा करे तो कौन तुमको उससे बचा सकता है, या अगर तुम पर मेहरबानी करनी चाहे तो कौन उसको तुमसे हटा सकता है। और ये लोग अल्लाह के सिवा किसी को ना अपना दोस्त पाएंगे और न मददगार। अल्लाह तुम में से उन लोगों को भी जानता है जो लोगों को मना करते हैं और अपने भाइयों से कहते हैं कि हमारे पास चले आओ, और लड़ाई में नहीं आते मगर कम। ये इसलिए कि तुम्हारे बारे में बुखल करते हैं, और जब डर का वक्त आए तो तुम उनको देखो कि तुम्हारी तरफ देख रहे हैं, और उनकी आंखें उसी तरह फिर रही हैं जैसे किसी को मौत से गशी आ रही हो। फिर जब डर जाता रहे तो तेज जुबानों के साथ तुम्हारे बारे में जुबान दराजी करें और माल में बुखल करें। ये लोग हकीकत में ईमान लाए ही नहीं थे, तो अल्लाह ने उनके आमाल बर्बाद कर दिए, और ये अल्लाह को आसान था। डर की वजह से ख्याल करते हैं कि फौजें नहीं गईं, और अगर लश्कर आ जाएं तो तमन्ना करें कि काश गवारों में जा रहे हैं और तुम्हारी खबर पूछा करें, और अगर तुम्हारे दरमियान हो तो लड़ाई न करें मगर कम। तुमको अल्लाह के पैगंबर की पैरवी करनी बेहतर है, यानी उस शख्स की जिसे अल्लाह से मिलने और क़यामत उस शख्स को जिसे अल्लाह से मिलने और क़यामत के दिन के आने की उम्मीद हो, और वह अल्लाह का जिक्र ज़्यादा से ज़्यादा करता हो। और जब मोमिनों ने अल्लाह के इनकार करने वालों के लश्कर को देखा तो कहने लगे कि यह वही है जिसका अल्लाह और उसके पैगंबर ने हमसे वायदा किया था, और अल्लाह और उसके पैगंबर ने सच कहा था, और इससे उनका ईमान और इताअत और ज़्यादा हो गई। मोमिनों में कितने ही ऐसे शख्स हैं जो इकरार उन्होंने अल्लाह से किया था उसको सच कर दिखाया,
اس کو سچ کر دیا ہے، تو ان میں کچھ ایسے ہیں جو اپنے نظر سے فارغ ہو گئے اور کچھ ایسے ہیں کہ انتظار کر رہے ہیں اور انہوں نے اپنے قول کو ذرا بھی نہیں بدلا، تاکہ اللہ سچوں کو ان کی سچائی کا بدلہ دے اور منافقوں کو چاہے تو عذاب دے یا چاہے تو ان پر مہربانی کرے، بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ اور جو اللہ کا انکار کرنے والے تھے ان کو اللہ نے پھیر دیا، وہ اپنے غصے میں بھرے ہوئے تھے، کچھ بھلائی حاصل نہ کر سکے، اور اللہ مومنوں کو لڑائی کے بارے میں کافی ہوا، اور اللہ طاقتور اور زبردست ہے۔ اور اہل کتاب میں سے جنہوں نے ان کی مدد کی تھی ان کو ان کے قلعوں سے اتار دیا اور ان کے دلوں میں دہشت ڈال دی، تو کتنوں کو تم قتل کر دیتے تھے اور کتنوں کو قید کر لیتے تھے، اور ان کی زمین اور ان کے گھروں اور ان کے مال کا اور ان کے اور اس زمین کا جس میں تم نے پاؤں بھی نہیں رکھا تھا تم کو وارث بنا دیا، اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اے پیغمبر اپنی بیویوں سے کہہ دو کہ تم پر دنیا کی زندگی اور اس کی زینت آرائش کہ اگر تم دنیا کی زندگی اور اس کی زینت اور آرائش چاہتی ہو تو آؤ، میں تمہیں مال دوں اور اچھی طرح سے رخصت کر دوں، اور اگر تم اللہ اور اس کے پیغمبر کی عاقبت کے گھر یعنی بہشت کی طلب رکھتی ہو تو تم میں جو نیکی کرنے والی ہے ان کے لیے اللہ نے بڑا بدلہ تیار کر رکھا ہے۔ اے پیغمبر کی بیویوں، تم میں سے جو کوئی کھلی ناشائستہ حرکت کرے گی اس کو 2 گنی سزا دی جائے گی، اور یہ بات اللہ کو آسان ہے۔ الحمدللہ ہمارا 21واں پارہ مکمل ہوا۔ اب ہم کل انشاءاللہ تعالی 22واں پارہ شروع کریں گے۔ ہر طاق رات میں ہم 2 پارے پڑھیں گے، ایک پارہ ہمارا وہی 10 سے 11 کے ٹائم پر اور ایک پارہ تہجد کے وقت میں، تاکہ طاق راتوں میں ہماری عبادت بہتر ہو سکے۔ اللہ سے دعا کیجیے اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں اس قرآن کو اپنی زندگی میں لانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پہ اور ہمیں بہترین، ہمیں اور ہماری اولاد کو ایک کامیاب موت میسر کرے، ہمیں دنیا میں بھی کامیابوں میں لکھے، آخرت میں بھی کامیابوں میں لکھے، ہمیں دنیا میں بھی فرما بردار بنائے اور آخرت میں بھی ہمیں فرما برداروں میں لکھ لے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں بھی اقتدار اور بادشاہی نصیب فرمائے اور آخرت میں اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے۔ اللہ تعالیٰ ہماری آنکھوں سے، ہمارے کانوں سے ہماری مدد کرے۔ اللہ تعالیٰ ہماری آنکھوں اور ہمارے کانوں کو ہمارا وارث بنا دے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے دشمنوں سے بہترین بدلہ لے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں سب پر غالب فرمائے، کسی کو ہم پر غالب نہیں فرمائے۔ میں ایک بات بتانا چاہوں گا کہ سمجھیے اس بات کو، آج اگر مسلمانوں پہ، اگر ہم لوگوں پہ کہیں ظلم ہو رہا ہے، کوئی ہمارے اوپر غالب آیا ہوا ہے، تو اس کی وجہ ہمارے اعمال ہیں کہ ہم نے قرآن اور اللہ کے نبی کے طریقے کو چھوڑ دیا ہے۔ ہم 24 گھنٹے کی زندگی اللہ کے حکم کے خلاف گزار رہے ہیں، یہاں تک کہ ہم نے ایک بار بھی یہ جاننے کی کوشش نہیں کی کہ جس کتاب کو ہم سالوں سے عربی میں رٹے لگاتے آ رہے ہیں اس کتاب میں اللہ نے ہم سے کہا کیا ہے۔ عمل کرنے کی تو بہت بات کی ہے، تو جب ہم اللہ کے حکموں کو، اللہ کے احکام کو اور اللہ کے نبی کے طریقے کو ایسے چھوڑ کے زندگی گزاریں گے تو پھر ذلت اور ملامت ہم سے چمٹا دی جائے گی۔ آج جو ہمارے اوپر ظلم، زیادتیاں اور ذلت ہمیں مل رہی ہے، اور جو ظلم زیادتیاں ہو رہی ہیں، وہ ہمارے اعمال کا نتیجہ ہے۔ اگر ہم مومن ہوں گے تو بے شک ہم ہی غالب ہوں گے، اس بات کو لکھ لیجیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں مومن بننے کی توفیق عطا فرمائے، اس قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، مجھے بہترین طریقے سے پڑھنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، آپ کو سننے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے اس عمل کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کو معاف کرے۔ ہم نے جو بھی پڑھا اور جو بھی سنا اس سب کا اجر ثواب ہمارے ماں باپ اور ان لوگوں کو دے جن کی وجہ سے ہم یہ کر پائے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، جزاک اللہ خیر۔